السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں سب بھائی دوست خیر خیریت سے ہوں گے۔ میں آپ کا بھائی محمد عنایت اللہ آپ کو ایک اچھا مندرا آج فی ایپی نکوڑے میں ماشاءاللہ دکھا رہے ہیں۔ دو دانت ابھی نیا نیا ہوا ہے، تو میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جو میرے بھائی ویڈیو دلچسپی سے اور بے صبری سے انتظار کرتے ہیں۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ آج سوار کا دن ہے اور جو 11 جنوری ہے، ایک اچھا مندرا آپ کو بتاتا چلوں کہ آج جو ہے سوار کا دن ہے، 11 جنوری ہے، بھائیوں کی خدمت میں ایک اچھا وی اے پی نکوڑے میں آپ کو پتا ہے کہ ماشاء اللہ اچھی چیزیں ہم دیہات سے آپ بھائیوں کی خدمت کے ڈھونڈ ڈھونڈ کے اچھے اچھے وی اے پی مندرے آپ کی خدمت میں آپ کو دکھاتے ہیں۔ ماشاء اللہ آپ دیکھیں اس کا نکوڑا دیکھیں، ماشاء اللہ تو ایک نمبر کی چیز ہے۔ تو انشاءاللہ جو بھی لینے میں انٹرسٹڈ ہو انشاءاللہ ہم سے رابطہ کریں اور اچھی مناسب قیمت میں آپ بھائیوں کو انشاءاللہ یہ دیں گے۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ آپ میرا واٹس ایپ نمبر 03463010628 ہمارا واٹس ایپ کا نمبر ہے۔ انشاءاللہ جو بھی لینے میں انٹرسٹڈ ہو انشاءاللہ ہم آپ کے لیے انشاءاللہ مناسب قیمت میں آپ کو دیں گے۔ اس کو چلا پھرا کے بھی میں آپ بھائیوں کے دکھاتا ہوں انشاءاللہ۔ میں آپ کو بھائیوں کے اس کے دانت دکھاتا ہوں، دانت بھی آپ کو دکھاتا ہوں، نیا نیا فریش دانت دندا ہوا ہے ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، کھانے میں زبردست ہے ماشاء اللہ، کمزور تو ہے ماشاء اللہ، بچہ اچھا ہے۔ تو اس کا قیمت جو ہے 55,000 کر رہے ہیں انشاءاللہ، پیار محبت بھی کر لیں گے انشاءاللہ۔ جو بھی لینے میں انٹرسٹڈ ہو انشاءاللہ ہم سے رابطہ کریں۔ میں آپ کو واٹس ایپ کا نمبر بھی آپ کو بتا دیا۔ استاد گدی جل کھان تکا بلا اور تک دیا۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، جو بھی بریڈر کے لیے لے چاہے اور جو قربانی کے لیے لائے ماشاء اللہ، بچہ وی اے پی بچہ ہے، ٹانگ اگلے پیچھے والے برابر کے ہیں انشاءاللہ۔ تو انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔